آج سے بھی مارننگ خوش آمدید ہر روز کی طرح دعا یہ کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے حفظمان میں رکھ کے تندرستی کے ساتھ کیا معاملے اور آج کل سے جو حالات ہیں اکثر نہیں سوچتے کے واقعی پیار محبت تندرستی ہر بنا دہانی مرتی پر سے اللہ تعالیٰ حافظ ہو ہمارا دعا ہمیشہ معافی رہنے چاہیے دوست رکھنی چاہیے اور ان شاء اللہ کبھی نہ کبھی حالات جھول کے اور دوسرے استعمال کرنی چاہیے یہ انسان جو ہے ہو سکتا ہے یہ جو آپ دیکھتے ہیں ہم سنتے ہیں اکثر یہ اس ممالک میں اپنے ملک کے حالات کہیں نہ کہیں لڑائی جھگڑے کوئی نہ کوئی اکثر انسان کا احساس ہوتا ہے کہ باقی پیار محبت بہت اور یہ شعوروں سے کوئی فائدہ نہیں نقصانات ہی نقصانات اب آ جاتا ہے ہم آپ سے پیار محبت کی بات کرتے ہیں روز آپ سے کرتے ہیں آپ سے سولہ سنگھار کی جانے سولہ سنگھار میں تو بہت کچھ آپ کو ہم کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے ناظرین کو ہم دکھائیں بتائیں اور سیکھیں ساتھ ساتھ دیکھنے کے لیے اور بہت کچھ دکھانے کے لیے جو ہے آئی ٹی ایس سنگل فائدل شو بار بار میں کہہ رہی ہوں کہ آ رہے ہیں اور اس میں سے ہم دیکھیں گے آل اوور پاکستان جہاں جہاں ہمارے ناظرین جائیں گے ہم وہاں وہاں جائیں گے ان شاء اللہ اور وہاں کی پوزیشن جو ان میں سے کیونکہ ٹاپس کر کے ان کی تو یہاں دعوت دی جائے گی اور پلس ساتھ آپ کو بتائیں کہ اس بار بھرپور کوشش ہے کہ ہر کہتے ہیں نا کہ ہر سال بیٹر سے بیٹر بنانے کے لائف فل آف انٹرٹینمنٹ جہاں پر شاپنگ انٹرٹینمنٹ ہر چیز آپ کے لیے وہاں پر موجود ہوگی ڈریسز کے حوالے سے جیولری کے حوالے سے میک اپ کے حوالے سے اور ویڈی پلاننگ پلانر کے حوالے سے تمام ہو پاتے ہیں تو آئیے آج سولہ سنگھا میں آپ آپ کو جا سکتے ہیں سب سے پہلے ہم آپ کو چلتے ہیں وہاں پر اور دیکھتے ہیں آج کون جس کی This program is brought to you by Apple. Who will be the brand scammers of Nizam for Pratikisan? Your box of charge is on for Vijay, but it's Mangai to go to the five charge. Jeet Rega, Super Mahi Nam, Yami Sang for Kapitra, Amari Terza. In association with Apnaye Natural for Truth. Now for Monib Natural, Vichra or Pratikisan. Welcome back in Sola. آج کی مارننگ ایک پوری مارننگ ہے اس کے اندر مختلف سیگمنٹس ہیں اور سب سے پرانا اور سب سے پسندیدہ سیگمنٹ سولہ سنگھار میں کوشش یہ ہے کہ ہم آپ کے لیے کچھ نئی چیزیں وہ چیزیں جو ہمارے ناظرین چاہتے ہیں کہ ان کو بتائے جائیں اکثر ہی ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں گے کچھ پائیں ہر سب کوشش ہوتی ہے آپ کے اپنے سے ملتے رہتے اس کو ہم ایک بات تمام چیزیں ایک اویئرنیس کے طور پہ آپ اپنی کوشش آپ کو اپنی اویئرنیس اگر آپ کی قابلیت ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ قابل ہیں تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بتائیں اسی طریقے سے ہماری صابن کی پہچان بہت ضروری ہے اور وہ پہچان تبھی ہوتی ہے جب آپ ہمیں استعمال کریں گے اکثر آپ کو دیکھا ہے کہ ٹینکر میں پانی آ گئے پانی کی بہت سی ایسی بات ہے جو کہ نہیں ہوتی بس اس سے زیادہ آپ کو کرنا پڑتا ہے کپڑوں کو ساتھ ساتھ آپ کا پاؤڈر زیادہ استعمال ہوگا تو زیادہ کر دیا آسان تو نہیں ہے پہنے جاتے ہیں تو ایک اچھی ماں کا ایک اچھی عورت ہے پہچان کوئی نہیں سکتی تیاری نہیں اگر آپ کو کوئی پرابلم آ رہی ہیں آپ نے استعمال کیا تو آپ بالکل کال کیجیے بتائیے تاکہ انسان غلطی جو بتائی جاتی ہے اس کو بہتر سے دیکھے اور اگر واقعی آپ سمجھتے اس قابل ہے وہ شخص یا وہ چیز اس کے بارے میں بتائیے جو واقعی تاکہ دوسرے لوگ جنہوں نے ابھی تک نہیں استعمال کیا ضرور استعمال کریں تو کیا بات ہے کھارا پانی کو میٹھا بنا لیں اس وقت وقت ہو گیا کہ جس طرح ہمارا پانی سامنے ہے ہمارے دوسرے سے اور ہم جا رہے ہیں خاص کر آپ کچھ نہ کرا پانی تاکہ آپ کے